بسم اللہ الرحمن الرحیم دعا کے آداب چل رہے ہیں نمبر 16 یا ذا الجلال والاکرام کو بکثرت پڑھتے رہنا دعا کے درمیان میں بھی ان الفاظ کو کثرت سے پڑھتے رہنا نمبر 17 عاجزی اور مسکنت کا اظہار کرنا اللہ تعالیٰ کی بڑائی اور اپنے آپ کو کمزور اور عاجز ظاہر کرتے ہوئے دعا اللہ تعالیٰ سے کرنا چاہیے نمبر 18 اولاً اپنے لیے دعا کرنا حضرت عبی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب دعا کرتے ہیں تو اپنی ذات سے ابتدا کرتے ہیں نمبر 19 اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے بکثرت عافیت مانگنا نمبر 20 اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جب بھی جنت مانگے تو جنت الفردوس کا سوال کرنا جنت الفردوس کا مانگنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے جنت مانگو تو جنت الفردوس مانگو نمبر 20 منقول و معصور دعائیں مانگنا یعنی جو دعائیں جن الفاظ کے ساتھ حدیث میں یا قرآن شریف سے ثابت ہے ان دعاؤں کا کثرت سے مانگنا اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان دعاؤں کو زیادہ پسند فرمایا کرتے تھے آج کل چونکہ عربی سے مناسبت کم ہونے کی وجہ سے ہم دعاؤں کے الفاظ عربی میں پڑھ لیتے ہیں لیکن دعاؤں کے مطلب کا استحضار نہیں ہوتا تو ہم الفاظ کو یوں ہی پڑھ لیتے ہیں اگر ہم الفاظ کے معنی پر غور کریں یا معنی کو کسی سے سیکھ لے تو پتہ چلے گا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلی ہوئی دعائیں کتنی مؤثر اور کتنی جامع ہوا کرتی تھی چند الفاظ کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بہت ساری چیزیں مانگ لیا کرتے تھے نمبر 22 خدام کے لیے لمبی عمر اور کثرت مال یعنی ان کے مال کی کثرت کی دعا کرنا حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میری والدہ نے کہا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کے خادم انس ہے اس کے لیے دعا فرما دیجئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے اللہ اس کے مال اور اولاد میں اضافہ فرما اور تو نے اسے جو نعمتیں دی ہیں اس میں برکت نصیب فرما نمبر 23 یہ بہت اہم نقطہ ہے دعا میں بتکلف یعنی جان بوجھ کر کافیہ بندی نہ کرنا حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے حضرت اکرمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا دعا میں کافیہ بندی سے بچنے کا اہتمام کرنا چاہیے کافیہ بندی کسے کہتے ہیں وہ علماء کرام سے رابطہ کر کے اچھی طریقے سے سمجھ لیں شعرا کے کلام میں اکثر کافیہ بندی ہوا کرتی ہے یعنی دعا کا آخری الفاظ جس لفظ کے ساتھ ختم ہوتا ہو دوسری دعا کا آخری لفظ بھی اسی طریقے سے ختم کرنا یعنی شعر و شاعری کے انداز میں کافیہ بندی کے ساتھ دعا مانگنا اس کو پسند نہیں کیا گیا مانگ سکتے ہیں لیکن پسند نہیں کیا گیا ہے اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق نصیب فرمائے